बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरे साथ मेहमान शख्सियत हैं साबिक MPA और आज़ाद पैनल के सरबराह हाजी अतीकुर रहमान। जैसा कि आपको पता है कि इस वक्त ज़िला हंगू में दो बातों को डिस्कस किया जा रहा है। एक कि ज़िला हंगू की जो सूबाई असम्बली की नशिस्त है वो क्यों कम की गई है, और मरदमशुमारी जो है उस वक़्त मशरान कहाँ थे और अब मशरान क्यों एक्टिव हुए हैं, एक ये इशू है। और दूसरा ये है कि इलेक्शन कब होंगे और इलेक्शन में कौन कौन से उम्मीदवार होंगे और किस तरीके से वो कैंपेन चलाएंगे। इन दोनों बातों को सामने रखकर हम अतीकुर रहमान जिनकी शख्सियत के बारे में तारफ़ करवाना ये सरासर ज़्यादती होगी, इनसे इन दो इशूज़ के बारे में बात करूँगा। अतीकुर रहमान साहब, इस वक्त ज़िला हंगू में सबसे ज़्यादा शोर व गुल जो हो रहा है, सबसे ज़्यादा जो कैंपेन चलाई जा रही है, सबसे ज़्यादा जो हर फोरम पर बात की जा रही है वो है कि ज़िला हंगू की सूबाई असम्बली की दो नशिस्तें थी और अब एक रह गई है। ऐसा क्यों हुआ है और इसका आप किसको मुजरिम ठहराते हैं, और जो हमारी सियासी फ़िगर है, हमारे जो कायदीन हैं, उनका इसमें क्या किरदार है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुग़ल साहब, वाकई ये एक इशू है और इसको हाईलाइट किया जा रहा है। अगर हकीकत की बात की जाए तो सारी सियासी जमातों का और सियासी लोगों का ये फेलियर है। बदकिस्मती से अगर मरदमशुमारी के वक्त इलेक्शन होते तो फिर हमारी सारी कैंपेन होती कि मरदमशुमारी में हिस्सा लो, लेकिन मरदमशुमारी हुई, सारी पार्टियां घरों में बैठी हुई थी, किसी ने अवेयरनेस कैंपेन नहीं चलाई। तो मैं बाशमूल मेरे सबको इसका ज़िम्मेदार ठहराते हूँ, क्योंकि हमें चाहिए था कि हम ये कैंपेन जिस तरह आज हम रोना रो रहे हैं, अगर उस वक्त हम कोशिश करते तो शायद ये ना होता। तो मेरे ख़्याल में सारी सियासी जमातें बराबर की शरीक है जो ये हमारी नशिस्त कम हुई है। अच्छा अतीकुर रहमान साहब, ये ज़रा बताएं मुझे कि हमारी जो कम्युनिटी है उसके ज़्यादातर जो हमारे तबकात हैं और कम्युनिटी का जो हिस्सा है वो ये जानता ही नहीं है कि नशिस्त कम होने के क्या नुकसानात होते हैं। इसके नुकसानात आप बताएं कि अगर खुदा न खास्ता सीट एक ही रहती है सूबाई असम्बली की और नेशनल असम्बली में भी आप ऑर्गनरी के साथ अटैच हैं, तो इससे आपको क्या नुकसान मिलेगा अगले 5 साल तक? हर इलाके की नुमाइंदगी होनी चाहिए। अब डिस्ट्रिक्ट हंगू का 1 सीट हुआ, अगर 2 होते तो ज़्यादा मौसर तरीके से लोगों की खिदमत की जा सकती थी। अब हम तो पहले से पूरे ज़िले का लोड उठा रहे हैं और आपको पता है कि हमारा तो सारी ड्यूटी यही है कि हंगू में रहना, हंगू के लोगों के काम करना, तो बर्डन बढ़ जाता है। और प्रोविंशियल हुकूमत के साथ अगर एक बंदा झगड़ा करे उसके बजाय 2 बंदे झगड़ा करे तो अपने ज़िले के लिए ज़्यादा हासिल किया जा सकता है। लेकिन मैं फिर भी तसल्ली दूंगा इन सारों को कि इंशाअल्लाह मेरे वालिद साहब ने भी पहले खिदमत की है, हम कोशिश कर रहे हैं हद्दुल वसा आखिरी हद तक कि किसी तरीके से हमें एक मौका दिया जाए कि हम जो गलतियाँ हुई उसको सुधार सके। अगर फिर भी नहीं होता है तो मैं इंशाल्लाह मुग़ल साहब आपको बता रहा हूँ बहुत दावे के साथ कि पूरे हंगू डिस्ट्रिक्ट की जो मेरे वालिद साहब ने बनाए भरपूर अंदाज में खिदमत करेंगे, अभी भी कर रहे हैं और इंशाल्लाह आने वाले वक्त। अच्छा अतीकुर रहमान साहब, ये अभी एक हफ़्ते से जो कैंपेन चल रही है, पीर हैदर अली शाह जो हैं वो तूफ़ानी दौरे पर हंगू आए। उन्होंने साबिक MPA शाह फैसल से, ट्रेड यूनियन के रहनुमाओं से और बाकी पार्टियों के आपके साथ भी उनकी मुलाकात हुई है। फिर उसके बाद हाफ़िज़ अब्दुल हादी औरंगज़ेब साहब के साथ भी वो मिले हैं। तो उनका ये बड़ा तूफ़ानी दौरा था, जिस तरह एक ख़ज़ां के मौसम में एक हवा का झोंका चलता है, इस तरह का वो उस दौरे को कह सकते हैं। तो इसके क्या नतीजे निकलेंगे? अभी ये बात चल रही है कि बाकायदा तौर पे इलेक्शन कमीशन जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दायर करेंगे, क्या कोई नतीजा निकल सकता है इससे? अपनी ख्वारी कर रहा है, लेकिन मैं अगेन ये कहूँगा कि वो कहते हैं कि जब टाइम गुजर जाए तो वो मौका वापस नहीं, क्या वक्त वापस नहीं आता। नहीं, लड़ाई के वक्त जो मौका काम ना आए, लड़ाई के बाद उसे अपने मुंह पे मारना चाहिए। तो मौके की बात कर रहा हूँ कि ये इसकी बात कर रहा हूँ। तो ये टाइम गुजर गया है।
جس وقت مردم شماری ہو رہی تھی یہی جو ایگریشن ہے یہ ہونا چاہیے تھا. یہ میرے خیال میں زیادہ لوگوں کو تکلیف کسی اور چیز کی بھی ہے, کیونکہ کچھ لوگ یہ عظیمی کل ہے نا, جوزارے سے لے کے عظیمی کلی تک, یہ ہمارا کانسٹیچوئنسی تھی پہلے. تو ہمارے والے اوپر اگر کوئی فوتگی ہو جاتی ہے تو کہتے ہیں کیوں جائے, ووٹ تو ویسے بھی نہیں ہے, اور اوپر والے ہنگو نہیں آتے تھے کہ ہنگو والوں کا اپنا مسئلہ ہے, ہمارا کیا کام ہے کہ ان کے ساتھ وہ کوارڈینیشن رکھے. ان باتوں کو یاد رکھا جاتا ہے, غمی خوشی میں جب شریک نہیں ہوتے تو یہ چیز ہمیشہ انسان کو یاد رہتی ہے. یہ سارے نوٹ ہو رہے ہیں, لوگوں کو پتہ ہے کہ ہمارے اوپر 10 سال میں کیا گزرا ہے. اچھا یہ بتائیں ایمانداری سے یہ بتائیں کہ اگر حلقے 2 ہوتے اور عظیمی بانڈا جزارہ, یہاں پر الیکشن لڑنا آپ کے لیے آسان ہے یا پورے ڈسٹرکٹ کا الیکشن لڑنا آپ کے لیے آسان ہے؟ میرے لیے دونوں سوٹ کرتے ہیں مغل صاحب. ابھی آپ نے یہ میئر کے الیکشن میں دیکھا اور آپ نے میرے این اے کے الیکشن میں دیکھا تھا. اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو پہلے کہا تھا نا کہ سرپرائز ملے گا اس مرتبہ ساری سیاسی لوگوں کو, کہ کس طرح آزاد پینل حافظ عبدالہادی صاحب ہو گئے اور میں ہو گیا اور ہمارے ساتھ اور بھی. یہ مجھے بتائیں کہ آزاد پینل کا ہی کیوں انتخاب کیا جاتا ہے کہ آپ کے والد محترم جو تھے وہ بھی ہمیشہ آزاد پینل کے کو سامنے لے کر چلے. جب ڈسٹرکٹ چیئرمین کا الیکشن وہ لڑ رہے تھے تو وہ ان کا باقاعدہ ہنگو ترقی پسند گروپ بنا ہوا تھا. اس کے بعد وہ 3 بار وہ MP الیکٹ ہوئے ہیں, تو آزاد حیثیت سے وہ الیکٹ ہوئے ہیں. آپ بھی الیکشن آپ نے لڑا ہے, عامر غنی جو ہیں تحصیل چیئرمین بنے ہیں, اس میں بھی وہی کردار ہے آزاد کا. تو آزاد جو ہے یہ لکی نمبر ہے آپ لوگوں کے لیے. اگر دیکھا جائے مغل صاحب آپ نے بہترین بات کی, پارٹی ہے پھر آپ پارٹیوں کی خدمت کرتے رہیں گے, تو اس سے اچھا یہ ہے کہ صرف ہنگو عوام کی خدمت کی جائے اور سچے نیت سے, خلوص نیت سے, دل سے اگر ہنگو عوام کی خدمت کی جائے. جتنا بندہ پارٹیوں میں اپنا ضائع کرتا ہے وہ ہنگو عوام پہ وہ ٹائم ضائع کر دے تو انشاءاللہ تعالی اس کا فروٹفل رزلٹ بھی ہوگا اور لوگ بھی خوش ہوں گے. آپ یہ بتائیں مجھے کہ کل اتوار کے دن جو ہے باقاعدہ طور پر ضلع ہنگو کے تمام اکابرین اس پلیٹ فارم پر جمع ہو رہے ہیں جس کو کہتے ہیں پاکستان ہاؤس, اور وہ آپ کا اور حافظ عبدالہادی کا جو ہے نا مین انتخابی جو آفس ہے وہ ہے آپ کا, وہاں سے پوری کمپین آپ لوگوں کی چل رہی ہے. تو وہاں پر جمعیت علماء اسلام کے اکابرین بھی آئیں گے, مسلم لیگ نون کے جو نمائندگان ہیں وہ بھی وہاں پر شرکت کریں گے, پاکستان پیپلز پارٹی, پارلیمنٹیرین, PTI پارلیمنٹیرین, باقی جو گروپس ہیں اور وہ بھی وہاں پر آئیں گے, تاکہ ٹریڈ یونین اور صحافیوں کو بھی مدعو کیا گیا ہے. تو کل کے پروگرام کو آپ ضلع ہنگو کے فیوچر کے حوالے سے کس زاویے سے دیکھتے ہیں؟ یہ یقیناً بہت خوشی کی بات ہے, اور حافظ عبدالہادی صاحب سب کو ویلکم کریں گے, وارم ویلکم کریں گے. آپ بھی کریں گے نا ساتھ؟ انشاءاللہ ہم وارم ویلکم کریں گے, اور ہماری کوشش ہی یہی ہے کہ ساروں کو ساتھ لے کر چلا جائے. ضروری نہیں ہے کہ الیکشن جیت کر بندہ خدمت کرے, بغیر جیت کے بھی خدمت ہو سکتی ہے اگر آپ کرنا چاہے تو. انشاءاللہ یہ ہنگو فیوچر کے لیے میرے خیال میں اچھا ہوگا, کیونکہ سیاسی لوگوں کو بیٹھنا چاہیے, ایک دوسرے کی بات سننا چاہیے. یہ اگر وہ کیا کہتے ہیں, دیر آئے درست آئے, اگر یہ چیزیں ہم پہلے سے کوارڈینیٹ کرتے, اگر یہ لوگ اس وقت نکلتے جب میرے اوپر کیسز بنائے جا رہے تھے غلط من گرٹ, تو آج فروٹفل رزلٹ ہوتے. لیکن ہم پھر بھی کہتے ہیں کہ یہ ساری جماعتوں کو اکٹھا بیٹھنا چاہیے ہنگو عوام کے لیے. ایک لاسٹ کویشچن ہے آپ سے, ہمارے جو سیاستدان ہیں وہ ایک دوسرے کو تکلیف میں دے کر کیوں خوشی محسوس کرتے ہیں؟ کیونکہ وہ پرفارمنس ان کی نہیں ہوتی ہے. اگر آپ کا اپنے حلقے کے اپنے قوم کے لوگوں کے ساتھ کوارڈینیشن ہو, آپ ان کے مسائل حل کر رہے ہو, پھر آپ کو ٹائم ہی نہیں ملتا ہے کہ آپ اپنے مخالفین کے بارے میں سوچیں. جب تک آپ 24/7 خدمت میں انگیج رہتے ہیں تو آپ باخدا, ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ کسی کی برائی کا سوچے, ٹائم نہیں ہوتا ہے. تو جن لوگوں کے پاس ٹائم ہوتا ہے وہی سیاسی لوگ جو ناکام ہوتے ہیں, جن کا قوم کے ساتھ رابطہ نہیں ہوتا ہے, وہ یہی سوچ رکھتے ہیں, اور یہ
میرے خیال میں نگیٹو سوچ ہے اور ایسی نہیں ہونی چاہیے. بہت شکریہ جی عتیق الرحمان صاحب. یہ تھے سابق MP عتیق الرحمان اور آزاد پینل کے روح رواں جو ضلع ہنگو سے صوبائی اسمبلی کے الیکشن بھی کنٹیسٹ کر رہے ہیں اور حافظ عبدالہادی اور رضوی کی کمپین بھی بھرپور طریقے سے آگے لے کے جا رہے ہیں. ان کا یہ خیال ہے کہ پورا ضلع ہو یا تحصیل ہو وہ بالکل الیکشن لڑنے کے لیے تیار ہیں. ان کی جڑیں عوام میں ہیں اور بے لوث خدمت کی ہے. لیکن اس بات کا ان کا یہ کہنا ہے کہ مجھے افسوس ہے کہ حلقے کم ہونے کی وجہ سے ہمارے جو وسائل ہیں, ہمارا جو مینڈیٹ ہے, ہماری جو پاور ہے اس میں کمی آئے گی اور یہ ہمارے لیے بہت بڑا نقصان ہے. لیکن اس نقصان کے بھی ہم خود ذمہ دار ہیں. بہت شکریہ جی.